الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله، والله لا يهدي القوم الفاسقين. آج کی تراویح میں 10واں پارہ پڑھا گیا، جس کا ابتدائی پاؤ پارہ سورة الانفال کے آخری حصے پر مشتمل ہے، اور باقی پون پارہ سورة التوبہ کے اکثر حصے پر مشتمل ہے. بہت سارے مضامین ہیں اس پارے میں. جس آیت کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ سورة توبہ کی آیت ہے، اور یہ آیت منافقین کے سلسلے میں وارد ہے. اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا، استغفر لهم او لا تستغفر لهم، آپ چاہے ان کے حق میں دعائے مغفرت کریں یا نہ کریں. ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، اگر آپ 70 مرتبہ بھی ان کے حق میں دعائے مغفرت کریں گے، اللہ تو انہیں ہرگز معاف کرنے والا نہیں. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، یہ اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا. وَاللَّهُ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ، اور اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. سورہ توبہ کا بڑا حصہ منافقین کی صفات پہ مشتمل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو منافقین تھے مدینے میں، منافقین کی شرارتیں کیا تھیں، منافقین کی خباستیں کیا تھیں، منافقین کس کس طرح سے مسلمانوں کو نقصان پہنچایا کرتے تھے، عین موقعوں پر کس طرح سے مسلمانوں کو بے یار و مددگار چھوڑا کرتے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو منافقین کیسے تانے دیا کرتے تھے، کیسے تبصرے کیا کرتے تھے. اس طرح کے بہت سارے مضامین منافقین کی صفات کو لے کر اس صورت میں بیان کیے گئے ہیں. اللہ نے کہا، المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. اللہ نے کہا کہ منافق مرد اور منافق عورتیں سب آپس میں ایک جیسے ہی ہیں، یہ ایک دوسرے کو برائی کا حکم دیتے ہیں اور بھلائی سے روکتے ہیں. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے بجائے منافقین کا معاملہ الٹا ہے، امر بالمنکر اور نہی عن المعروف، برائی کی طرف دعوت دیں گے، برائی کو عام کریں گے اور بھلائی کرنے والوں کو بھلائی کرنے سے روکیں گے. وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ، اور ہمیشہ اپنی مٹھی بند رکھیں گے، یعنی بخیل ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا انہیں گوارا نہیں، اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہیں. نَسُوا اللَّهَ فَنَسِيَهُمْ، یہ اللہ کو بھول چکے، اللہ بھی انہیں بھلا دیا. وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ، انہی منافقین کے سلسلے میں یہ آیت ہے جو آیت میں نے ابھی درس کے شروع میں پڑھی، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا، اے پیغمبر، آپ چاہے ان کے حق میں دعائے مغفرت کریں نہ کریں، 70 مرتبہ بھی آپ ان کے حق میں استغفار کریں گے، اللہ تو انہیں معاف کرنے والا نہیں. دیکھو نفاق کتنی بری چیز ہے، نفاق کتنی بری بلا ہے. پیغمبر کی دعا اور پیغمبر کا استغفار، اور وہ بھی ایک مرتبہ نہیں 70 مرتبہ، پیغمبر بھی 70 مرتبہ دعائے مغفرت کرے، منافقین کے نفاق کا دھبا دھلنے والا نہیں ہے. اللہ نے کہا ہے، پیغمبر، آپ ان کے حق میں 70 بار دعا کریں، اللہ تو انہیں معاف کرنے والا نہیں ہے.
یہ کتنی بڑی آفت ہے اور یہ کتنی بری بلا ہے دیکھئے نفاق. اس لئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کفر کے ساتھ ساتھ نفاق سے بھی پناہ مانگتے تھے. اس آیت کے سیاق میں یہ بات آتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منافقین کا جو سب سے بڑا سردار تھا اس کی وفات ہوئی, عبداللہ بن عبی بن سلول اس کا نام تھا جو رئیس المنافقین تھا, منافقین کا سردار تھا, اس کی وفات ہو گئی, اس کا انتقال ہو گیا. رئیس المنافقین کے فرزند تھے ان کا نام بھی عبداللہ, عبداللہ بن عبداللہ بن عبی بن سلول. عربوں میں آج بھی ہے والد کا نام بیٹے کو رکھا جاتا ہے, بیٹے کا نام بھی وہی, باپ کا نام بھی وہی, عربوں میں آج بھی یہ کلچر ہے. اب یہ بالکل ویسے ہی جو منافقوں کا سردار تھا اس کا نام تھا عبداللہ بن عبی بن سلول, اور اس کے جو فرزند تھے ان کا نام بھی عبداللہ, عبداللہ بن عبداللہ بن عبی بن سلول. باپ منافقوں کا سردار اور بیٹا صادق الایمان سچا مومن. دیکھیے کیسے, اللہ اکبر. اور ایسے صادق الایمان یہ حضرت عبداللہ جو رئیس المنافقین کے فرزند تھے, ایک سفر میں کیا ہوا جانتے ہیں, ایک سفر میں رئیس المنافقین عبداللہ بن عبی بن سلول اس نے مسلمانوں پر, پیارے نبی پر اور مہاجرین پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا لئن رجعنا الی المدینہ لیخرجن الاعز منہا الازل, اگر ہم مدینہ جائیں گے نا تو ہم عزت والے لوگ جو ذلیل ہیں ان کو نکال باہر کریں گے مدینے سے. کسے وہ ذلیل کہہ رہا تھا؟ نعوذ باللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مہاجر صحابہ کو. یہ بات کسی صحابی نے سن لی, سن کر پیارے نبی کو پہنچا دی کہ رئیس المنافقین منافقین کے سردار عبداللہ بن عبی بن سلول نے مہاجروں کے بارے میں ایسا جملہ کہا ہے. آپ کے پاس جیسے ہی یہ شکایت پہنچی تو آپ کے پاس جو دوسرے صحابہ تھے وہ آپ سے اجازت چاہنے لگے, اللہ کے نبی اگر آپ اجازت دیں گے نا اس منافق کی گردن مار دیں گے, آپ اس کو قتل کر دیں گے, اجازت دیجئے. اتنے میں کیا ہوا, جو حضرت عبداللہ تھے رئیس المنافقین کے فرزند ان کو پتا چلا کہ ان کے والد نے ایسا خطرناک جملہ کہا ہے صحابہ کے بارے میں, مہاجرین کے بارے میں, اور جس کی وجہ سے پیارے نبی کے پاس ان کے والد کے قتل کے مشورے ہو رہے ہیں. تو حضرت عبداللہ دوڑے دوڑے چلے آئے پیارے نبی کے پاس, آ کے کہا اللہ کے نبی مجھے معلوم ہوا ہے کہ میرے والد نے مہاجر ساتھیوں کے بارے میں ایسا زہریلا جملہ کہا ہے, ایسی زہریلی بات کہی ہے, اور سننے میں آیا کہ آپ میرے والد کو قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, آپ کے پاس مشورے ہو رہے ہیں. اللہ کے نبی اگر بات ایسی ہی ہے, آپ میرے والد کو اس جرم کی سزا میں قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو اسے قتل کرنے کا حکم کسی اور کو نہیں مجھے دیجئے, میں اس کا سر آپ کی خدمت میں لا کے حاضر کر دوں گا. اللہ کے نبی کسی دوسرے کو مت کہیے قتل کرنے کے لیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی دوسرا قتل کرے اور اس مومن بھائی کے سلسلے میں میرے دل میں ہمیشہ کے لیے خلش رہ جائے, اس نے میرے باپ کو قتل کیا تھا, اگر آپ کا یہی ارادہ تو مجھے حکم دیجئے. پیارے نبی نے کہا نہیں نہیں, نہ میں نے وہ سوچا ہے نہ میرا وہ ارادہ ہے. پیارے نبی نے انہیں خاموش, میں یہ بتانا چاہتا ہوں وہ کتنے سچے مومن تھے, کتنے صادق الایمان تھے, اللہ اکبر. اب ہوا یہ کہ جب باپ کا انتقال ہو گیا عبداللہ بن عبی بن سلول کا حالت نفاق میں, بیٹے کے لیے کتنا بڑا صدمہ, جو سچا بیٹا تھا مومن بیٹا تھا, کتنا بڑا صدمہ, کتنا بڑا دکھ اور کتنا بڑا رنج اور کتنا بڑا غم بیٹے کے لیے. وہ آئے پیارے نبی کے پاس, آ کے کہا اللہ کے نبی میرے باپ کی نماز جنازہ پڑھا دیجئے, میرے باپ کی نماز جنازہ پڑھا دیجئے.
اور پیارے نبی کی شفقت انسانیت کے حق میں. آپ کو معلوم ہے یہ منافقوں کا سردار ہے اور کتنی تکلیفیں دیا, کیا کیا دکھ دیا. جیسے ہی ان کے فرزند نے درخواست کی نماز جنازہ پڑھانے کی, پیارے نبی فوراً تشریف لے گئے. حضرت عمر نے کہا نہیں اللہ کے نبی مت پڑھائیے مت پڑھائیے. پیارے نبی نے کہا عمر اللہ نے مجھے اختیار دیا ہے, چوائس دیا ہے. اللہ نے کہا استغفر لہم او لا تستغفر لہم, اب چاہے تو دعائے مغفرت کریں چاہے تو نہ کریں. اللہ نے مجھے منع تو نہیں کیا, جب تک مجھے منع نہیں کیا جاتا میں پڑھوں گا. اللہ اکبر. آپ گئے اور جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ آپ نے باقاعدہ پڑھائی, نماز جنازہ پڑھائی آپ نے, خبر میں رکھ دیا گیا. خبر میں رکھنے کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ نکالو خبر سے. خبر سے نکالا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر سے نکالنے کے بعد دو کام کیے, ایک تو اپنا لعاب مبارک نکال کے اس کو لگایا, دوسرا اپنی قمیص پہنائی اس کو. پیارے نبی نے قمیص پہنائی. کہتے ہیں یہ کہ یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا قبر سے نکال کے, اس کے دو ریزن تھے. پہلا ریزن وہ جو مومن بیٹا بہت دکھی اور غم زدہ تھا ان کو دلاسا دینا, ان کی دل جوئی کی خاطر حضرت عبداللہ کی. اور دوسرا ریزن یہ تھا یہ جو عبداللہ بن ابی بن سلول ہے اس کا ایک احسان تھا پیارے نبی کے چچا حضرت عباس پر. جنگ ایک موقع پر اس نے حضرت عباس کو اپنی قمیص پہنائی تھی. عبداللہ بن ابی بن سلول نے پیارے نبی کے چچا کو اپنی قمیص پہنائی تھی, تو پیارے نبی نے کہا اس کا بدلہ باقی رہ گیا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر وہ جو چچا پہ اس نے احسان کیا تھا اس کا بدلہ دے دیا, اپنی قمیص اٹھا کے آپ نے اس کو پہنا دی. اور اس کے بعد آسمان سے وحی آ گئی کہ اے پیغمبر آئندہ سے کسی منافق کی نماز مت پڑھائیے. اور وہ آیت بھی آج کی تراوی میں تھی, ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبره انہم کفروا باللہ ورسولہ وماتوا وهم فاسقون. اے پیغمبر آئندہ سے ان میں سے کسی کی نماز جنازہ نہ پڑھائیں, اور آئین کے حق میں دعائیں مغفرت کرنے کے لیے آئندہ سے ان کی قبر پہ نہ کھڑے ہوں. کیوں؟ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے اور حالت فسق میں ان کی موت آئی ہے. اس آیت نے نازل ہو کر منع کر دیا, اور اسی لیے اہل علم اس آیت کو موافقات عمر میں شمار کرتے ہیں. موافقات عمر کیا جانتے ہیں؟ ایک علمی اصطلاح ہے موافقات عمر. کئی مسئلوں میں وہی آنے سے پہلے, وہی ابھی آئی نہیں, وہی آنے سے پہلے حضرت عمر مشورہ دے دیتے تھے اور ان کے مشورے کے مطابق وہی آتی تھی. اس میں سے ایک مسئلہ یہ بھی, حضرت عمر نے کہا کہ مشورہ دیا مت پڑھائیے نماز, لیکن پیارے نبی کو چونکہ منع نہیں کیا گیا تھا اور آپ بڑے مہربان تھے, ہر ایک کے حق میں بڑے رحم دل تھے, آپ نے کہا اللہ نے مجھے منع تو نہیں کیا میں پڑھاؤں گا, اور پڑھا دیا. بعد میں آیت نازل ہو گئی آئندہ سے کسی منافق کی نماز مت پڑھائیے حضرت عمر کے مشورے کے مطابق. اس لیے حضرت عمر الہامی شخصیت تھی, ہے الہامی شخصیت. الہام کیا ہے؟ جو رجل ملہم ہوتا ہے نا, جو ہونے والا ہے ہونے سے پہلے وہ کچھ خیال دل میں آ جاتا کہ یہ ہو رہا ہے. حضرت عمر ویسے ہی تھے, الہامی شخصیت تھی. بخاری کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا كان في من كان قبلكم ناس محدثون, کہا کہ لوگوں تم سے پہلے گزری امتوں میں کچھ الہامی شخصیتیں ہوا کرتی تھی, اس امت میں اگر کوئی الہامی شخصیت ہے تو وہ عمر بن خطاب ہے. تو دیکھیے کتنی بڑی بات ہے یہ چیز, یہ واقعہ منافقت اور نفاق کتنا بڑا مرض ہے, کتنا بڑا روگ ہے اور کتنی بری بلا ہے اس کا بھی پتہ چلتا ہے. اور یہ بھی معلوم ہوتا ہے پیارے نبی کی شفقت انسانیت کے حق میں, اور پھر یہ بھی معلوم ہوتا ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی فضیلت
اور آپ کی منقبت. ایسے بہت سارے مضامین آج کے پارے میں رہے, ہم اسی پہ اکتفا کرتے ہیں آج. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو قرآن مجید کو اچھی گہری فہم کے ساتھ سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.